وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال تعالى في موضع آخر ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. برادران اسلام، اسلامی ماں اور بہنوں، ساری تعریفیں کبریائی، بزرگی، بڑائی، عز و شرف، جاہ و جلال صرف صلی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا. اس اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو اسلام جیسی دولت سے نوازا. اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی محنتوں اور کوششوں سے آج دین اسلام ہم تک پہنچا ہے. حضرات، اللہ نے انسان کو جو زندگی بخشی ہے، یہ جو زندگی ہے، اس زندگی میں اللہ نے انسان کو خوشیاں بھی دی ہیں، تکلیفیں بھی دی ہیں. انسان کو زندگی میں، یہاں پر دنیا میں، خوشیوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور تکلیفوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. اور اللہ رب العالمین نے اس دنیا کی یہ جو زندگی ہمیں جو دی ہے، یہ زندگی تو بلکہ اگر دیکھا جائے تو ایک مومن کے لیے ایک بہت بڑی تکلیف کی جگہ ہے. اب کوئی آدمی یہ نہ سوچے کہ میں تو بہت نیک آدمی ہوں، میں تو بہت ہی متقی آدمی ہوں، میں تو بہت ہی اللہ کی عبادت کرنے والا ہوں، لیکن اللہ مجھے میری زندگی میں مجھے تکلیف کیوں دیتا ہے؟ آدمی یہ نہ سوچے، کیونکہ یہ جو زندگی ہے، یہ جو دنیا ہے، یہ دنیا ہی مصیبت کی جگہ ہے یا تکلیف کی جگہ ہے یا آزمائش کی جگہ ہے. یہ ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر انسان کو سکون ہی سکون ملے یا آرام ہی آرام ملے، بس وہ پوری زندگی مزے کرتا رہے، ایسی جگہ نہیں ہے. بلکہ انسان کو یہاں پر ہر قسم کی تکلیف بھی جھیلنی ہوگی، خوشیاں بھی اس کو ملیں گی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں فرمایا، الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر. یہ جو دنیا ہے، یہ مؤمن کا قید خانہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا مطلب مؤمن کا قید خانے کا کیا مطلب؟ ایک آدمی جیل میں ہوتا ہے، قید خانے میں ہوتا ہے، تو ہر قسم کی جو بھی سہولتیں یا نعمتیں اس کو ملنی ہیں نہیں ملتی. وہاں پہ آدمی بہت ہی بندش میں رہتا ہے، بہت ہی جو ہے تنگ رہتا ہے، اکیلے رہتا ہے، کوئی اس کا مددگار نہیں ہوتا ہے، کوئی سہولت اس کو نہیں ملتی ہے. وہاں پر ایک سزا کے طور پر اس کو جیل میں رکھا جاتا ہے،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ دو دنیا ہے ایک مومن کے لیے جیل ہے، مومن کو یہاں پر تکلیف ہی تکلیف ملے گی، مصیبت پر مصیبت ہی یہاں پر جو ہے اس کو ملے گی، وجنت الکافر، اور کافر کے لیے تو یہ دنیا جنت ہے۔ یہاں پر انسان کو اگر کسی کو خوشیاں ہی خوشیاں اگر ملتی ہیں، بس اس کو سکون ہی سکون اگر ملتا ہے تو وہ کافر کو ملتا ہے۔ ایک مومن آدمی ہرگز یہ نہ سوچے کہ مجھے پوری زندگی میں مجھے صرف جو ہے خوشی ملے، سکون ملے، آرام ہی آرام ملے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دنیا سے متعلق، اس دنیا کی تکلیفوں سے متعلق فرمایا کہ انبیاء سب سے پہلے وہ لوگ ہیں جنہیں دنیا میں سب سے زیادہ آزمائشیں آتی ہیں۔ اور میں یہاں پر آزمائش اور تکلیف جو آتی ہے انسان کو، اس سلسلے میں ایک اہم بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ انسان کو جو تکلیف ملتی ہے دنیا میں، جو مصیبت ملتی ہے، اب وہ مصیبت وہ تکلیف انسان کو بیماری کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، یا قرض کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، مال کی تنگی کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، گھریلو مسائل کی شکل میں ہو سکتی ہے، یا پھر دنیاوی کوئی اور عذاب کی شکل میں ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی مصیبت ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو مصیبت اور تکلیف آتی ہے انسان کو، اس میں دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے اللہ کا عذاب اور دوسرا ہوتا ہے آزمائش۔ تو اللہ کا عذاب، ایک آدمی اگر دیکھتا ہے زندگی میں اس کو تکلیف یا مصیبت مل چکی ہے، مصیبت جو اس کی زندگی میں جو گری ہوئی ہے، تو وہ پہلے سوچے کہ کیا میری زندگی میں مجھ سے کوئی گناہ ہو چکا ہے اور اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے مجھے عذاب دے رہا ہے، اس بات کا امکان ہے۔ لیکن ضروری نہیں کہ انسان میں جو بھی تکلیف آئے وہ صرف عذاب اور وہ اللہ کی جانب سے ایک سزا ہو، ضروری نہیں ہے، بلکہ انسان کی زندگی میں جو تکلیفیں مصیبتیں آتی ہیں وہ اللہ کی جانب سے آزمائش بھی ہوتی ہے۔ انسان کے ایمان کو، اس کے اخلاص کو، اور اس کے اندر جو پیورٹی ہے اس کے عمل کی، اس کو نکھارنے کے لیے بھی اللہ رب العالمین انسان کو جو ہے تکلیفوں سے دوچار کرتا ہے۔ تو جب کبھی ہمیں مصیبت ملتی ہے یا تکلیف ملتی ہے تو آدمی صرف یہ نہ سوچے کہ اللہ مجھے ہمیشہ عذاب سے دوچار کرتا ہے، نہیں، اللہ ہمیشہ عذاب سے دوچار نہیں کرتا ہے، اللہ ہمیشہ تکلیف دے کر کے ہمیں پریشان نہیں کرتا ہے، بلکہ اللہ رب العالمین تو ہمارے عمل کو نکھارنا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین ہمارے رتبے کو اونچا کرنا چاہتا ہے، ہمارے مقام کو اونچا کرنا چاہتا ہے، اسی لیے ایک مومن کی زندگی میں تکلیفیں آتی ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ مصیبتیں اگر دنیا میں کسی کو آئی ہیں تو وہ انبیاء کو آئی ہیں، انبیاء سے زیادہ، رسولوں سے زیادہ دنیا میں کسی کو مصیبتیں اتنی تکلیفیں نہیں آئیں، اور انبیاء کے بعد کون ہیں؟ پھر فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثم الامثل فالامثل، انبیاء کے بعد جن کا مقام اونچا ہوتا ہے دنیا میں، جو لوگ زیادہ متقی ہوتے ہیں، جو لوگ اللہ سے زیادہ ڈرنے والے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں پر انبیاء کے بعد سب سے زیادہ مصیبتیں اور تکلیفیں اور آزمائشیں آتی ہیں۔ اور پھر فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آدمی کا جو بھی دین ہوتا ہے، اس کا جو بھی عمل ہوتا ہے، اس کے مطابق، اس کے حساب سے اللہ رب العالمین اس کو آزمائشوں میں جو ہے دوچار، آزمائشوں سے اور تکلیفوں سے دوچار کرتا ہے۔ میرے بھائیو، اگر میرے اور آپ کی زندگی میں، ہم اپنا جائزہ لیں، اگر میری زندگی میں کوئی بیماری ہے یا پھر کوئی اور مصیبت ہے، گھریلو پریشانی ہے، یا قرضے کا مسئلہ ہے، یا پھر کوئی اور مسئلہ ہے، تو ہم ان چیزوں کو سوچیں، سوچنے کے بعد ہماری زندگی میں جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں کو ہم تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہی نہیں بلکہ میرے ایمان کو اور مجھے اللہ کے نزدیک نکھارنے کے لیے یہ آزمائشیں مجھے دی گئی ہیں، آپ بھی تھوڑی دیر سوچیں۔ تو غرض یہ کہ میرے بھائیو، ہم اس کو صرف عذاب کی نگاہ سے نہیں بلکہ ہم اس نگاہ سے بھی دیکھیں کہ میرے زندگی میں مجھ سے کہیں گناہ ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ آزمائشیں آ رہی ہیں، یہ تکلیفیں آ رہی ہیں، اپنے گناہوں سے معافی مانگے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر کوئی مصیبت پریشانی اس کے باوجود بھی ہے تو سمجھے کہ اللہ رب العالمین مجھے آزما رہا ہے، میرے رتبے کو، میرے مقام کو اونچا کرنا چاہتا ہے، اس لیے میری زندگی میں یہ آیا ہے۔ تو غرض یہ کہ میرے بھائیو، تکلیفوں کو اور مصیبتیں جب انسان کی زندگی میں آتی ہیں تو آدمی ایسے موقع پر ایک مومن کیا کرے؟ مصیبت، بیماری ہو، پریشانی، کچھ بھی ہو، تو ایک مومن کیا کرے ایسے موقع پر؟ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ایک مومن کو چاہیے کہ اس کی قضا اور قدر پر اس کو ایمان ہو،
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها, اس زمین پر جو بھی مصیبت آتی ہے, اس زمین میں جو بھی تکلیف آتی ہے, کوئی بھی پریشانی آتی ہے, ولا فی انفسکم, یا تمہاری پرسنل زندگی میں کوئی مصیبت آتی ہے, الا فی کتاب من قبل ان نبرأها, تو اللہ رب العالمین نے اس دنیا کو, اس آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے پہلے یہ جو زندگی میں تکلیفیں ہیں, یہ جو زمین میں تکلیفیں ہیں, یا ہماری پرسنل زندگی میں جو تکلیفیں ہیں, اللہ رب العالمین نے اس کو بہت پہلے ہی لکھ چکا ہے. اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتب اللہ مقادیر الخلائق قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ, اللہ رب العالمین نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے ہماری تقدیر کو لکھ چکا ہے. میری اور آپ کی جو پریشانیاں ہیں, جو تکلیفیں ہیں, اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے لکھ چکا ہے. اس پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ میری تقدیر میں یہ مصیبت ہے, میری تقدیر میں یہ تکلیف لکھی ہوئی ہے, یہ میری زندگی میں ہے, میں اس پر صبر کروں, اللہ سے مدد مانگوں, یہ میرا ایمان ہونا چاہیے, یہ میری تقدیر میں. ایسا نہیں کہ ایک آدمی اپنی تقدیر کو برا بھلا کہے کہ اللہ مجھے ہی ہمیشہ تکلیف دیتا ہے, فلاں کو کیوں نہیں تکلیف دیتا اللہ, نعوذ باللہ, اس طرح کے کلمات استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ میری تقدیر خراب ہے, میری تقدیر میں ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے, اللہ مجھ پہ ہمیشہ جو تکلیفوں سے دوچار کرتا ہے, فلاں تو سکون سے ہے لیکن میری زندگی ایسی کیوں ہے. اس طرح کی غلط سلط باتیں آدمی اپنی زبان سے نہ نکالے, بلکہ وہ اپنے قدر پر, اپنی تقدیر پر ایمان رکھے کہ میری تقدیر میں جو لکھا ہوا ہے وہ ہو رہا ہے, مجھے اس پر ایمان ہونا چاہیے. یہ ایک پہلی چیز ہے جو ایک مومن کو کرنا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے, ایک مومن کو ایسے حالات میں اللہ کے تعلق سے حسن ظن رکھنا چاہیے, اللہ کے تعلق سے حسن ظن رکھنا چاہیے. کیا اللہ نے مجھے یہ جو تکلیف دیا ہے, اس تکلیف کی وجہ سے شاید اللہ رب العالمین میرے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کرے گا, اور اللہ رب العالمین مجھے نکھارنا چاہتا ہے, اللہ رب العالمین میرے ایمان کو نکھار کر کے اپنے نزدیک میرے مقام کو اونچا کرنا چاہتا ہے. اللہ کے تعلق سے حسن ظن رکھے, اچھا گمان رکھے, برا گمان مت رکھے آدمی, کیونکہ جو لوگ اللہ کے تعلق سے برا گمان رکھتے ہیں, اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ, اللہ رب العالمین منافقین, منافقات, مشرکین, مشرکات کو جو عذاب سے دوچار کرے گا, الظانین باللہ ظن السوء, جو لوگ اللہ کے تعلق سے بدگمانی اختیار کرتے ہیں, اللہ کے تعلق سے برا گمان رکھتے ہیں کہ اللہ مجھے زندگی میں ہمیشہ برباد کرتا ہے, نعوذ باللہ, اللہ مجھے ہمیشہ سے تکلیفیں دیتا ہے, اس طرح کا برا گمان رکھنے والوں کو اللہ رب العالمین عذاب سے دوچار کرے, اور کیا کرے گا اللہ رب العالمین, علیہم دائرۃ السوء, اور اللہ رب العالمین ان کی زندگی میں اور بھی زیادہ پریشانی دے گا جو لوگ بدگمانی اختیار کرتے ہیں. وغضب اللہ علیہم, اور اللہ رب العالمین کا غضب ایسے لوگوں پر نازل ہوگا, اللہ کا غصہ ایسے لوگوں پر نازل ہوگا, ولعنہم, اللہ کی لعنت ایسے لوگوں پر نازل ہوگی, واعد لهم جہنم, اور اللہ نے کہا ایسے لوگوں کے لیے جہنم تیار کی گئی. میرے بھائیو, مجھے اور آپ کو چاہیے کہ زندگی کے ہر مسئلے میں, ہر پریشانی, ہر تکلیف, ہر چیز میں ہم اللہ کے تعلق سے حسن ظن رکھیں, اچھا گمان رکھیں, برا گمان کبھی نہ رکھیں کہ اللہ میری زندگی میں ہمیشہ ایسا ہی کرتا ہے. نہیں, آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں, نقصان ہو گیا, آپ اللہ کے تعلق سے حسن ظن رکھیے کہ اس کے بدلے میں اللہ مجھے کچھ اور اچھا دینے والا. آپ برا گمان مت رکھیے کہ اللہ میری زندگی میں مجھے ایسے ہی تکلیفیں دیتا ہے, میرے کاروبار کو کامیاب نہیں کرتا, میری نوکری میں ہمیشہ پرابلم آتے ہیں, میرے گھروں میں پریشانیاں آتی ہیں, آپ ایسا برا گمان مت رکھیے, یہ اللہ رب العالمین کہتے ہیں. تو ایک مومن کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمیشہ اللہ کے تعلق سے اچھا گمان رکھے. ایک اور چیز ایک مومن کو کرنی چاہیے ایسے حالات میں, یہ کہ وہ اللہ پر مکمل بھروسہ رکھے کہ اللہ کہیں نہ کہیں سے میرے لیے راستہ نکالے گا اور میری تکلیفیں ختم ہو جائیں. اللہ نے کیا کہا قرآن مجید میں, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, کہ جو آدمی بھی اللہ رب العالمین پر مکمل بھروسہ رکھتا ہے, اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہے. پوری دنیا مل کر اگر اس کو تکلیف دینا چاہتی ہے, پوری دنیا اس کے مخالف ہو گئی, پوری دنیا اس کی دشمن ہو گئی,
پوری دنیا اس کو کچھ نہ کچھ تکلیف میں ڈالنا چاہتی ہے تو اللہ نے کہا فہو حسبہ, اگر اس کو اللہ پر مکمل بھروسہ ہے تو اللہ اس کے لیے کافی ہے, اور جس کے لیے اللہ کافی ہے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اور اللہ نے کہا ان اللہ بالغ امری, اللہ رب العالمین اس کا جو بھی کام ہے اس کام کو مکمل کرنے کے لیے اللہ کافی ہے, اللہ کافی ہے ہمارے لیے. میرے بھائیوں, کیوں ہم جو ہے ادھر ادھر کے خیالات کریں, ہم اللہ پر بھروسہ کر کے ہم معاملات کو چھوڑ دیں. دنیا بھر کے ہمارے سامنے آزمائشیں, مصیبتیں, تکلیفیں ہوں گی, ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں, اللہ سے مدد مانگیں, صبر کریں, اللہ رب العالمین راستے آسان کریں, اللہ سب کچھ جو ہے ختم کر دے گا ہماری زندگیوں سے. میرے بھائیوں, یہاں پر ایک مومن کو جو ہے یہ اختیار کرنا چاہیے. ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جب تکلیف آتی ہے, مصیبت آتی ہے زندگی میں, چاہے انفرادی ہو یا اجتماعی, پرسنلی میری لائف میں کوئی پرابلم آ گیا, آپ کی زندگی میں کوئی پرابلم آ گیا, یا اجتماعی طور پر مسلمانوں کی جو جماعتیں ہیں مسلمانوں کو اجتماعی طور پر اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو کیا کرنا ہے؟ ایک اور اہم چیز بتائی گئی, صبر و استقامت کو تھامیے, صبر سے کام لیجئے, آپ اپنے ایمان پر استقامت سے رہیے, مضبوط رہیے. کوئی پریشانی آ گئی آپ دین کو چھوڑ کر چلے گئے, آپ دین کو چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلے گئے, آپ کا ایمان مضبوط نہیں رہا, آپ کے ایمان میں خلل آ گیا, آپ کا ایمان کمزور پڑ گیا, ایسا نہ ہو, صبر کیجیے. اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے ایمان والو اگر تمہیں کوئی پریشانی آ گئی نماز اور اللہ رب العالمین کہتے ہیں یہاں پر صبر کے ذریعے تم اللہ سے مدد طلب کرو. صبر بہت اہم چیز ہے ہماری زندگی میں میرے بھائی, اور ہم مضبوط رہیں اپنے ایمان, ہماری پریشانیاں جو بھی آئیں مضبوط رہیں اپنے ایمان پر کہ میں اپنے ایمان پر رہوں گا. آج ہماری جو نوجوان نسل ہے آپ دیکھیے, کوئی بھی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم یہاں پر جو اپنے دین پر ثابت قدم نہیں رہتے ہیں, بلکہ دین پر ثابت قدم رہنے کے بجائے دین کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. آپ ہماری قوم کی نوجوان جو لڑکیاں ہیں, کتنی لڑکیوں کے تعلق سے مسلم ہماری بچیاں جو مائیں بہنیں ہیں, کتنے ہم خبریں سنتے ہیں ہر دن, کوئی نہ کوئی خبر ملک سے آتی ہے ادھر ادھر سے کہ فلاں لڑکی غیر مسلم لڑکے کے ساتھ چلی گئی اور وہ ارتداد کا شکار ہو گئی, اس نے اسلام کو چھوڑ دیا, اپنے ایمان کو فروغ کیا اور وہ کسی اور مذہب کو اختیار کر لیا, اس نے شادی کر لیا. اور کوئی آدمی جو ہے اب صرف معمولی پیسوں کے لیے یا دنیاوی کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس نے اپنا دین چھوڑ دیا, نعوذ باللہ. یہ کہاں کا جو ہے انسان جو اس کے اندر صبر ہے اور کہاں سے اس کے اندر دین میں استقامت ہے؟ اور معمولی معمولی چیز کے لیے ہمارے اندر صبر نہیں ہے. اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک بات کہی, فرمایا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء, جبکہ تمہاری زندگیوں میں جو تم سے پہلے لوگ گزر چکے ہیں ان کی طرح کی تکلیفیں تمہاری زندگیوں میں آئی ہی نہیں ابھی تک. مستهم البأساء والضراء, ان کی زندگیوں میں تکلیفیں پریشانیاں کیا کیا آئیں پچھلے لوگوں میں. وزلزلوا, ان کو ہلا دیا گیا زندگیوں میں, ایسی پریشانی آ گئی. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ, رسول اور رسول کے ساتھ جو لوگ تھے ان لوگوں کو حالات دیکھ کر یہ کہنا پڑتا متى نصر اللہ, اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اتنے سخت حالات تھے لوگوں کے, مسلمانوں کے, لیکن ان کا ایمان کبھی بھی کمزور نہیں ہوا. لیکن آج ہماری زندگیوں میں ایسے حالات آئے ہی نہیں, ایسی پریشانیاں ایسی آزمائشیں ابھی آئی ہی نہیں. معمولی چھوٹی چھوٹی مصیبتوں کے لیے, معمولی چھوٹی چھوٹی آزمائشوں کے لیے آج ایک مسلمان اپنا ایمان بیچتا. آئیے میرے بھائیو, پچھلے اقوام کے تعلق سے میں آپ کو پچھلے لوگوں کے ان کی زندگیوں میں جو پریشانیاں تھیں, جو آزمائشیں آئیں, انہوں نے کیسے صبر کیا اور کیسے استقامت سے کام لیا, میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں پیش کرتا ہوں. سب سے پہلی مثال میں آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوں گا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دعوت دین میں اپنا کارنامہ انجام دیا, جب دعوت دین میں آپ نکلے لوگوں کو سمجھانے لگے, لوگوں نے کیا کیا, آپ کو آگ میں ڈالنا چاہا, بڑی آگ تیار کی, آگ میں آپ کو ڈالنے کے لیے تیار ہو گئے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایسی آزمائش کے موقع پر استقامت سے کام لیا, اور ان لوگوں نے آگ میں ڈال دیا, استقامت سے کام لیا. یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. آپ کی بیوی حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا ابراہیم علیہ السلام کو کہ ابراہیم آپ اپنی بیوی ہاجرہ کو آپ جو بیابان ایک ایسے جگہ پر چھوڑ کر جائیے جہاں پر نہ
انسان کیا جانور کیا کوئی ایک پودا بھی نہیں ہے ایسی جگہ پر چھوڑ کر جانے کے لیے اللہ رب العالمین نے کہا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چھوڑ کر گئے حاجرہ علیہ السلام اپنے ننھے بچے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ ایسی جگہ پر تھی جہاں کوئی بھی نہیں تھا کتنی بڑی آزمائش تھی معمولی آزمائش ایک انسان آج اپنے چھوٹے بچے کو اور بیوی کو گھر میں اکیلا چھوڑ کر باہر جانا چاہے تو ہزار بار سوچے گا لیکن وہاں پر ایک ایسے میدان میں کوئی بھی نہیں ہے مدد کے لیے جانور بھی نہیں چرندہ بھی نہیں پرندہ بھی نہیں پینے کے لیے پانی بھی نہیں ایسی جگہ پر چھوڑ کر جانے کے لیے کہا کتنی بڑی آزمائش تھی لیکن انہوں نے صبر سے کام لیا استقامت سے کام لیا کہ اللہ تعالی ہمیں آزما رہا ہے میرے بھائیو سبق حاصل کرنے کی ضرورت ہے آپ حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیے ایوب علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے ایک بیماری سے آزمایا بڑے نبی اللہ نے ایک بیماری دیا اور یہ بیماری تقریباً 18 مہینے تک تھی 18 مہینے تک مسلسل تھی لوگوں نے آپ کے آس پاس آنا چھوڑ دیا آپ سے دور ہو جانا شروع کر دیا اتنی بڑی آزمائش حضرت ایوب علیہ السلام کو آ گئی اور کہا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اے میرے رب مجھے ایک بڑی تکلیف لاحق ہوئی ہے مجھے ایک بیماری لاحق ہوئی ہے اللہ تو بڑا رحم کرنے والا ہے ان کی زبان پر شکایت نہیں تھی ان کی زبان سے دعائیہ کلمات نکلے کہ اللہ تو مجھ پر رحم فرما کتنا صبر انہوں نے کیا کتنا استقامت انہوں نے جو ہے دکھایا وہاں پر یہ ہماری زندگیوں میں مطلوب ہے میرے بھائی اور آپ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ایک ایک پہلو کو آپ دیکھیں میں مختصر طور پر ایک واقعے کا تذکرہ کروں آپ کے سامنے غزوہ احد کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی زخمی ہو گئی آپ کے پورا چہرہ خون خون ہو گیا آپ کے دانت ٹوٹ گئے ایسے موقع پر ماں عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس کے تعلق سے پوچھا اللہ کے نبی آپ کو جو غزوہ احد میں احد کی لڑائی میں آپ کو جو تکلیف پہنچی کیا اس سے پہلے اس سے بڑی کوئی اور تکلیف پہنچی آپ کی زندگی میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ ہاں جب میں طائف گیا تھا طائف کے لوگوں کو جب میں سمجھانے گیا طائف کے لوگوں نے مجھے پتھروں سے مار مار کر کے اپنی بستی سے جو مجھے لہو لہان کر کے بھگا دیا وہاں سے نکال دیا وہ دن میری زندگی کا سب سے سخت دن ہے لیکن اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معاملہ تھا اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر اختیار کیا فرشتے آئے اے محمد آپ ایک اشارہ کیجئے ہم ان لوگوں کو پیس کر کے رکھ دیں گے ان لوگوں کو ختم کر کے رکھ دیں گے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر سے کام لیا استقامت سے کام لیا یہ صبر یہ استقامت ہماری زندگی میں مطلوب ہے میرے بھائی ایک اور مثال میں آپ کو دوں تکلیف اور مصیبت کے موقع پر کیسے ہم استقامت سے کام لیں اور کیسے ہم صبر اختیار کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے تعلق سے بتایا صحابہ کرام سے کیا آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کوئی ایک چلتی پھرتی جنتی عورت کو زمین پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ دیکھو فلاں عورت کو وہ عورت ہے جو جنتی عورت ہے زمین پر چل پھر رہی ہے وہ عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اس نے شکایت کی اللہ کے نبی مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے میں اچانک کہیں بھی بے ہوش ہو کے راستے میں گر جاتی ہوں مجھے بیماری ہے اور جب میں گرتی ہوں تو میرے کپڑے ادھر ادھر ہل جاتے ہیں نکل جاتے ہیں ہٹ جاتے ہیں اللہ کے نبی میرے لیے دعا کیجئے کہ یہ میری بیماری ختم ہو جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان شئتی صبرت فلک الجنہ اگر تم چاہو تو صبر کرو تو تمہارے لیے جنت ہے اگر میں چاہوں اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں دعا کروں تو میں دعا کروں گا آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی لیکن آپ اس بیماری پر صبر کرو گی تو اللہ رب العالمین تمہیں جنت دے گا تو اس عورت نے کہا اللہ کے نبی آپ میرے لیے دعا مت کیجیے میں اس بیماری پر صبر کر لوں گی بس ایک دعا کر دیجئے کہ جب کبھی میں اس بیماری میں مبتلا ہو کر کہیں گر جاؤں میرے کپڑے ادھر ادھر ہل جائیں اللہ سے دعا کیجئے کہ میرے کپڑے ادھر ادھر نہ ہوں بس وہ ایک دعا کر دیجئے سبحان اللہ میرے بھائیو کتنا بڑا سبق ہے ہمیں سیکھنے کا زندگی میں اگر بیماری آتی ہے کوئی بڑی مصیبت آتی ہے پریشانی آتی ہے صبر کریں ایمان پر استقامت اختیار کریں اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں جنت دے گا اللہ رب العالمین کے نزدیک ہمارا مقام اونچا ہوگا آج خصوصی طور پر میری ماں اور بہنوں کو میں پیغام دینا چاہوں گا اس واقعے سے کہ خصوصی طور پر یہ شکوہ شکایتیں یہ اللہ رب العالمین کے تعلق سے غلط سلط باتیں پیش کرنا یہ عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے عورتیں کثرت سے لام تان کرتی ہیں اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے عورتیں جہنم میں داخل ہوں گی اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ عورتیں کثرت سے لام تان کرتی ہیں
غلط کلمات اپنے زبان سے نکالتی ہیں، اپنی تقدیر کے تعلق سے غلط سلط باتیں کرتی ہیں، ایسا نہیں میری ماں اور بہنوں۔ صبر کیجئے، زندگی میں آنے والی ہر پریشانی پر صبر ہونا چاہیے، استقامت مطلوب ہے، ورنہ ہماری ان پریشانیوں کی جو بھی آ رہی ہیں، آزمائشیں آ رہی ہیں، ایسے موقع پر ہم صبر نہیں کریں گے تو کیا فائدہ۔ ایک اور مثال میں آپ کو دینا چاہوں گا، اسلام کی جو سب سے پہلے شہید کون ہے؟ سمیہ رضی اللہ عنہ، بہت بوڑھی عمر کی تھی۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ والدہ ہیں، عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد جو ہے یاسر ہیں، اور ان کی ماں سمیہ رضی اللہ عنہ۔ ابو جہل کتنی تکلیفیں دیتا تھا، کتنا پیٹتا تھا، سلاخ لیتا، ایک تیز سلاخ لے کر کے سمیہ رضی اللہ عنہ جو کہ کافی بوڑھی ہو چکی تھی، قریب 80-90 سال کی ہو چکی تھی، ایسی عمر میں ابو جہل اسلام قبول کرنے کی وجہ سے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیٹتا تھا، مارتا تھا، تکلیفیں دیتا تھا، تم اسلام چھوڑو، لیکن سمیہ رضی اللہ عنہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ ان کے گھر والوں کو تکلیفیں دی جاتی، سب کے سامنے تکلیفیں دی جاتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے تو کہتے، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، اس صبر کے بدلے میں تمہیں اللہ رب العالمین جنت دے گا۔ سمیہ رضی اللہ عنہ کو ابو جہل نے مار کر کے قتل کر دیا، شہید ہو گئی، لیکن اپنا ایمان بیچنے کے لیے تیار نہیں ہوئی، صبر کیا، استقامت سے کام لی، لیکن دین، اپنا ایمان کمزور کرنے کے لیے یا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ یہی ابو جہل جب غزوہ بدر میں مارا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمیہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، قتل اللہ قاتل امک، اللہ رب العالمین نے تمہاری ماں کے قاتل کو ختم کر دیا۔ تو غرض ہے کہ میرے بھائیو، صبر اور استقامت کی سخت ضرورت ہے ہمارے زندگیوں میں۔ ہم بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس طرح سے پیٹا جاتا، عرب کی جو گرمی ہے اس کو کون نہیں جانتا، وہاں کی جو ریت ہے اس کو کون نہیں جانتا، ریت میں سخت دھوپ اور گرمی میں بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بغیر کپڑے کے لٹایا جاتا اور کوڑے مارے جاتا اور کہا جاتا چھوڑو اسلام کو۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے، احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ وہ اپنا ایمان بیچنے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ اپنا ایمان چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، صبر سے کام لیا، استقامت سے کام لیا۔ کیا ہماری زندگی میں پریشانیاں ہیں بتائیے؟ کیا ہماری زندگی میں مصیبتیں ہیں کہ ہم اللہ کی ہمیشہ ناشکری کرتے ہیں؟ اللہ کا شکر ادا کریں میرے بھائیوں کہ اللہ نے ہمیں بہت خوش رکھا ہے، بہت ساری نعمتیں دی ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں دی ہیں جو پچھلے لوگوں کو نہیں ملی، پچھلے لوگ بہت ساری پریشانیوں میں مبتلا تھے۔ ایک اور واقعہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں، یہ واقعہ ابن حبان کی روایت ہے، بہت سارے معتبر علماء نے اس واقعے کو نقل کیا ہے، شیخ ابو اسحاق الحوینی وغیرہ نے، کہ عبداللہ ابن محمد ایک آدمی جا رہے تھے، انہوں نے ایک خیمہ، ایک ٹینٹ تھا، جب اس قریب سے گزر رہے تھے اس ٹینٹ سے انہوں نے ایک آواز سنی، اس ٹینٹ میں بیٹھا ہوا ایک آدمی اللہ کا بڑا شکر ادا کر رہا تھا، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی، یہ جو آیت پڑھی انہوں نے اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے وہ آدمی، اور بڑی کلمات، شکر کے کلمات اختیار کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ تو نے سب سے بہترین مجھے بنایا ہے، اللہ تو نے مجھے بہت ہی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، اللہ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، اس طرح کی آوازیں آ رہی تھی۔ عبداللہ ابن محمد بیان کرتے ہیں کہ میں قریب گیا، جا کر میں نے ٹینٹ میں دیکھا کہ کون صاحب ہیں، تو میں نے دیکھا کہ وہ صاحب کے دونوں ہاتھ نہیں ہیں، اس صاحب کے دونوں پیر نہیں ہیں، وہ صاحب اندھے بھی تھے، اور اس صاحب کو سنائی بھی کم دیتا ہے، سنائی دیتا ہے لیکن سنائی بڑی تکلیف سے سنائی دیتی ہے، اتنی ساری پریشانیاں تھیں ان کو، اتنی ساری تکلیفیں تھیں، لیکن ان کی زبان سے میں نے دیکھا کہ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے، مجھے بڑا تعجب معلوم ہوا، اور میں نے پوچھا اس آدمی سے کہ آپ اللہ کا کس بات پر شکر ادا کر رہے ہو، تو اس آدمی نے کہا کہ اللہ ان پہاڑوں کا مالک ہے، اگر اللہ چاہے تو ان پہاڑوں کے نیچے مجھے رون سکتا ہے، اللہ رب العالمین اس پانی کا مالک ہے، اگر اللہ چاہے تو اس پانی میں مجھے ڈبو سکتا ہے، اللہ رب العالمین اس زمین کا مالک ہے، اگر اللہ چاہے تو مجھے زمین کے اندر دھسا سکتا ہے، لیکن اللہ نے مجھے کچھ نہیں کیا، اللہ رب العالمین نے مجھے یہ جو تکلیفیں ہیں، یہ جو مجھے آزا نہیں ملے یہ الگ بات ہے، لیکن اللہ نے مجھے شکر ادا کرنے کے لیے زبان تو دی ہے کہ جس سے میں اللہ کا شکر ادا کروں، اس طرح کے کلمات اس نے کہے۔ اور پھر اس کے بعد اس آدمی نے، عبداللہ ابن محمد جو راوی ہیں، ان سے کہا کہ دیکھیے میرا ایک بچہ ہے، وہ میرا بیٹا میرا ہمیشہ خیال کرتا ہے، وضو کے لیے پانی لا دیتا ہے، مجھے کھانا کھلاتا ہے، وہی سب کچھ کرتا ہے، لیکن 3 دن سے میرا بچہ نظر نہیں آ رہا ہے،
ذرا آپ ڈھونڈ کر لائیے. چنانچہ عبداللہ بن محمد کہتے ہیں کہ میں گیا ڈھونڈنے کے لیے اس بچے کو, جب میں اندر گیا ریگستان میں تو میں نے دیکھا کہ اس بچے کی لاش پڑی ہوئی, اس بچے کی لاش پڑی ہوئی اور ہڈیاں نظر آ رہی, اس بچے کو جانوروں نے کھا لیا تھا. جب میں واپس آ رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ میں کیسے اس بات کو بتاؤں. جب میں قریب آیا مجھے اس وقت حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائش یاد آ گئی. میں نے اس آدمی سے کہا کہ آپ حضرت ایوب علیہ السلام کو جانتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں ایوب علیہ السلام کو جانتا, ان کی تکلیف کو جانتے ہیں, جو آزمائش یہاں جانتا ہوں. کہ آپ کیسا لگا کہ کیسے انہوں نے ایوب علیہ السلام نے اس مصیبت کے موقع پر کیا رویہ اختیار کیا؟ انہوں نے کہا ایوب علیہ السلام کی بڑی تکلیف تھی, 18 مہینے انہوں نے جو بیماری میں گزارے, لیکن بڑے شکر گزار بندے تھے, ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں اور ایوب علیہ السلام کی زندگی میں جو پریشانیاں تھیں, دونوں میں سے کون زیادہ پریشان؟ انہوں نے کہا یقینی طور پر ایوب علیہ السلام زیادہ پریشان تھے, ان کو زیادہ تکلیفیں ملی. اس کے بعد انہوں نے عبداللہ ابن محمد نے بتایا کہ میں نے دیکھا کہ آپ کے بچے کی لاش پڑی ہوئی ہے. جیسے ہی انہوں نے یہ سنا, اس آدمی نے اپنی زبان سے کلمات نکالے, میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے مجھے ایسی اولاد نہیں دی جو ایسے کام کرے جو جہنم کو جائے, ایسی اولاد نے مجھے جو ہے اللہ رب العالمین نے نہیں دی. یہ کہا اور اس کے بعد انہیں ایک ہچکی آئی, ان کی سانس پھولنے لگی اور اسی وقت اس آدمی کی موت ہو گئی. اس آدمی کی موت ہو گئی, میں ان کی لاش کو لپیٹ دیا, وہاں کوئی بھی نہیں تھا, اگر میں وہاں چھوڑ کر چلے جاتا تو جانور کھا لیتے. جب میں لے کر جا رہا تو میں نے دیکھا کہ دو آدمی آ رہے ہیں. وہ جو دو آدمی آئے میں نے ان سے کہا کہ مدد کرو. وہ دونوں جب قریب آئے تو انہوں نے کھول کر دیکھا کہ کون ہے, تو ان لوگوں نے کہا ارے یہ تو ابو قلابہ الجرمی ہے. ابو قلابہ الجرمی یہ تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں, یہ تو یہ وہ آدمی ہے جو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے حدیث روایت کرتے ہیں. کتنا اونچا مقام, بڑے ثقہ علماء میں سے ایک نام ہے ان کا ابو قلابہ الجرمی. یہ وہی آدمی ہے جو اتنی ساری پریشانیوں کے باوجود اللہ کا شکر ادا کرتے تھے. اس کے بعد عبداللہ ابن محمد بیان کرتے ہیں ہم نے دفنایا, دفنانے کے بعد میں نے رات میں خواب میں دیکھا کہ وہ بڑے سلامت سے ہیں وہ, اور میں نے پوچھا کہ آپ وہی آدمی ہیں جن سے میں نے ملاقات کی تھی؟ انہوں نے کہا ہاں, اللہ رب العالمین نے مجھے جنت دی ہے. اور انہوں نے یہ آیت پڑھی سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, کہ سلامتی ہو تم پر جس پر تم نے جو ہے صبر کیا, جن مصیبتوں پر تم نے صبر کیا اس پر سلامتی ہو, اور آخرت کا ٹھکانہ بڑا بہترین ٹھکانہ. میرے بھائیو, میرے اور آپ کی زندگی میں کیا پریشانیاں ہیں؟ ہوں گی پریشانیاں, بہت ساری تکلیفیں ہوں گی, لیکن ابو قلابہ الجرمی جیسی پریشانیاں تو نہیں. انہوں نے کیسے صبر اختیار کیا, کیسے اللہ جو اللہ پر ایمان ہونا چاہیے اس ایمان پر استقامت اختیار کیا. ایسا استقامت ہماری زندگی میں مطلوب ہے. چھوٹی بیماری آ گئی اللہ سے شکایت, چھوٹی پریشانی آ گئی اللہ سے شکایت. اللہ نے کہا قرآن مجید میں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو تمہاری زندگی میں گننا چاہو گے تو تم گن نہیں سکو گے. ان الانسان لظلوم کفار, لیکن انسان ہے کہ بڑا ناشکرہ ہے. میرے بھائیو, ہم صبر اختیار کریں. ایک اور اہم مومن کو جو ایسے حالات میں جو اختیار کرنا ہے وہ یہ کہ ہم مسلسل گناہوں سے معافی مانگتے رہیں. میرے بھائی, ہماری زندگی میں گناہوں کی وجہ سے بھی عذابات آتے ہیں, مصیبتیں پریشانیاں آتی ہیں. اللہ نے قرآن مجید میں کہا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, کہ جب تک لوگ اللہ رب العالمین سے توبہ اور استغفار کرتے رہتے ہیں تب تک اللہ رب العالمین ان لوگوں کو عذاب سے دوچار نہیں کرے گا. ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ایک مومن کو چاہیے کہ اس حالات میں صدقہ و خیرات کرے. مصیبت آئی, پریشانی آئی, بیماری آئی, صدقہ و خیرات کرے. صدقہ و خیرات سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں, صدقہ و خیرات سے بیماریاں ٹل جاتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داووا مرضاکم بالصدقہ, تم اپنے گھروں میں جو بھی مریض لوگ ہیں یا اپنے آپ کو اگر آپ مریض پاتے ہیں تو آپ صدقہ دے کر کے اس کا علاج کروائیے. سبحان اللہ, صدقہ و خیرات کرنے سے بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں, اللہ رب العالمین شفا دیتا ہے. اور ایک مومن کو چاہیے کہ پریشان کن حالات میں وہ لوگوں کے جو حالات ہیں, اگر کوئی آدمی اپنی پریشانی نہیں ہم دوسروں کی پریشانیوں کو دیکھ کر ان لوگوں کا بھی ہم خیال کریں, ان لوگوں کی تکلیف میں بھی ہم جا کر کے جو ہے ان لوگوں کی مدد کریں, ان لوگوں کا ساتھ دیں. ایک مومن کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے حالات میں ایک جو کام ہے جو رویہ ہے اس کو اختیار کریں. زندگی میں شکایتیں کرنا اللہ سے,
اللہ سے مایوس ہو جانا، اللہ سے بزن ہو جانا یہ مومن کا شعار نہیں ہے۔ ہم ہر چھوٹی نعمت پر، ہر چھوٹی چیز پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں۔ اگر زندگی میں تکلیف آتی ہے صبر کریں، استقامت سے کام لیں، دین پر، ایمان پر اللہ سے مدد طلب کریں، اللہ ضرور مدد کرے گا۔ اگر شفا نہیں ملتی ہے، اگر مصیبت ایسے ہی باقی رہتی ہے، تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزمانا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین ہمارا مقام اونچا کرنا چاہتا ہے، اس کے بدلے میں مجھے قیامت کے دن بہترین بدلہ ملنے والا ہے۔ اس ایمان اور یقین کے ساتھ ہم زندگی گزاریں تو کوئی بھی انسان اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ نہیں بنے، کوئی بھی انسان اللہ تعالیٰ کی ناشکری اختیار نہیں کرے گا۔ ہم شکر گزار بندے بن کر کے زندگی گزاریں۔ اور اللہ نے کہا وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، جو لوگ اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں زندگی میں، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کی قدر کرتا ہے۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے بتائی۔ عرض یہ کہ میرے بھائیوں، ہر موقع پر ہم صبر اور استقامت سے کام لیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، پریشان کن حالات میں صبر اور استقامت سے کام لینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں ہر قسم کی آفت سے بچا لے۔ اللہ ہمارے گھروں میں، جن کے گھروں میں جو بھی پریشانیاں ہیں، اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ جو بھی مریض ہیں، بیمار ہیں، اللہ انہیں شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرما۔ اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما۔ اللہ ہمیں دین سیکھنے، دین سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرما۔ اللہ جب تک ہم دنیا میں رہیں، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ جب موت آئے خاتمہ بالخیر فرما۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، ورب حلیم۔